बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। भारत रूस को हसास टेक्नोलॉजी व असला फराहम करने वाला सप्लायर निकला। न्यूयॉर्क टाइम की ताज़ा रिपोर्ट ने भारतीय हुकूमत के जंगी जुनून और फस्तायत को बेनकाब करते हुए इंकशाफ किया है कि भारत ने हसास टेक्नोलॉजी और असला रूस को फराहम किया है। रिपोर्ट के मुताबिक बरतानवी एरोस्पेस कंपनी HR स्मिथ ग्रुप टेक टेस्ट कंपनी ने भारत को $2 मिलियन की हसास टेक्नोलॉजी फरोख्त की, जो बाद अज़ां रूस को मुंतकिल कर दी गई। रिपोर्ट में कहा गया है कि HR स्मिथ ग्रुप की टेक टेस्ट कंपनी ने 2023 से 24 के दौरान भारत को 70 से ज़ायद इंतहाई हसास टायर 2 ममनुआ टेक्नोलॉजी फ्राहम की, जिनमें नेविगेशन, एरोस्पेस, रडार और जदीद सेमी कंडक्टर्स शामिल हैं। ये टेक्नोलॉजी हसास सिविल फौजी मकासद के लिए इस्तेमाल होती है और इसकी फ्राहमी आलमी सतह पर पाबंदियों की खिलाफ वर्जी है। रिपोर्ट में मज़ीद बताया गया है कि टेक टेस्ट कंपनी ने 2023-24 में भारतीय कंपनी हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स को 118 बार ममनुआ टेक्नोलॉजी की खेपें भेजी हैं। रिपोर्ट के मुताबिक इस कंपनी ने 13 बार इन हसास टेक्नोलॉजीज पुर्जों को रूसी असला एजेंसी रोसोब्रोन एक्सपोर्ट को फरोख्त किया, जो अमरीकी और बरतानवी पाबंदी के तहत है। रोसोब्रोन एक्सपोर्ट ने इस कारोबार के बदले $14 मिलियन अदा किए। रिपोर्ट के मुताबिक हिंदुस्तानी एरोनॉटिक्स ने हसास पुर्जे खरीदने के महज 19 दिन बाद इन्हें रूसी असला साज एजेंसी को फ़रोख्त कर दिया और फरवरी 2024 में भारत से फ़रोख्तशुदा टेक्नोलॉजी महज 18 दिन में रूस पहुंचा दी गई। इस कारोबारी ताल्लुकात को देखते हुए हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स को रोसोब्रोन एक्सपोर्ट का सबसे बड़ा तजारती शराकतदार करार दिया गया है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं डोनाल्ड ट्रंप का आलमी तजारत पर बड़ा फैसला। यूरोपीय यूनियन और 46 ममालिक पर भारी टैक्स आयद। सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि इन इक़दाम के ज़रिए अमेरिका एक नए सुनहरी दौर का आगाज़ करेगा और अब वक्त आ चुका है कि अमेरिका को इक़्तिसादी तौर पर खुशहाल बनाया जाए। डोनाल्ड ट्रंप के मुताबिक इन नए टैरिफ की मदद से अमेरिका में गैर मुनसफ़ाना तजारती ताल्लुकात को ख़त्म किया जाएगा, ख़ास तौर पर इन ममालिक के साथ जिन्होंने अमरीकी सनतों को नुकसान पहुँचाया। ताहम तजियाकारों ने ख़बरदार किया है कि इन इक़दाम से आलमी कीमतों में बड़ा इजाफा हो सकता है और अमरीकी कारोबारी शोबे सबसे ज़्यादा मुतासर होंगे। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि ये टैरिफ अमरीका के किसानों और काश्तकारों के हक़ में हैं, जिन्हें दुनिया भर में दीगर ममालिक की जानिब से जुल्म का सामना था। उन्होंने बताया कि अमरीका अब गैर मुल्की साख्ता गाड़ियों पर 25% टैरिफ आयद करेगा और कहा कि जो ममालिक अमरीकी मसनूआत पर टैरिफ लगाते हैं, इन्हें अब इसका जवाब दिया जाएगा। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि यूरोपीय यूनियन पर 20% अजाफी टैक्स आयद किया जा रहा है, जबकि चीन पर 34% और जापान पर 24% टैरिफ आयद किया जाएगा। इसके अलावा भारत पर 26%, इसराइल पर 17% और बरतानिया पर 10% टैरिफ लगाया जाएगा। ख्याल है कि पाकिस्तान भी इन ममालिक में शामिल है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं कतर गेट करप्शन स्कैंडल में नेतन्याहू के गिर्द घेरा तंग। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू के 2 सीनियर मशीरों को कतर के साथ मुबैना गैर कानूनी ताल्लुकात के इल्ज़ाम में गिरफ्तार करके 3 रोज़ा रिमांड पर जेल भेज दिया गया। इस केस को मीडिया में कतर गेट के नाम से जाना जा रहा है, जिसने इसराइल की सियासत में हलचल मचा दी। अमरीकी नशरियाती अदारे CNN के मुताबिक नेतन्याहू ने इस मामले में गवाही दी और तहकीकात को सियासी इंतकाम करार दिया। गिरफ्तार होने वाले मशीरान पर इल्ज़ाम है कि उन्होंने कतरी हुकूमत के साथ गैर कानूनी रवाबत कायम किए। गिरफ्तारियों के बाद इसराइल में सियासी कशीदगी बढ़ गई है, जबकि हुकूमत पहले ही मुल्क की सलामती के सरबरा और अटॉर्नी जनरल को बरतरफ करने पर गौर कर रही है। इस पेशरफ्त ने एक बार फिर इसराइल में एहतजाजी तहरीक को हवा दी है, जबकि हुकूमत ने गजा में फौजी कार्रवाइयाँ दोबारा शुरू कर दी हैं। नेतन्याहू ने एक वीडियो बयान में कहा, जैसे ही मुझसे गवाही के लिए कहा गया, मैंने फ़ौरन हामी भर ली। मैं समझता हूँ कि ये एक सियासी मुकदमा है और मेरे मशीरान को बिला वजह यरगमाल बनाया जा रहा है। इसमें कोई हकीकत नहीं, बस सियासी इंतकाम लिया जा रहा है।
کیا رہے کہ نیتنیاہو پہلے ہی بدعنوانی کے الزامات میں ایک الگ مقدمے کا سامنا کر رہے ہیں جس کی وہ سختی سے تردید کرتے ہیں۔ اسرائیلی میڈیا نے رپورٹ میں کہا ہے کہ اس کیس میں ایک صحافی کو بھی تفتیش کے لیے طلب کیا گیا ہے، جس سے صحافتی حلقوں میں بھی تشویش پیدا ہو گئی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں، امریکہ کی کوئی ایک غلطی ہمیں انتہائی اقدام پر مجبور کر سکتی ہے، ایران نے جواباً خبردار کر دیا۔ ایران نے امریکی دھمکی پر رد عمل دیتے ہوئے کہا ہے کہ کوئی بھی غلطی ہمیں انتہائی اقدام پر مجبور کر سکتی ہے۔ ایرانی سپریم لیڈر کے مشیر نے ایرانی میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ جوہری ہتھیاروں کے حصول کی جانب نہیں بڑھ رہے، حملہ ہوا تو جوہری ہتھیار حاصل کرنا مجبوری ہوگی، کوئی غلطی ہمیں انتہائی اقدام پر مجبور کر سکتی ہے، ایران کو ہر صورت اپنا دفاع یقینی بنانا ہے۔ دوسری جانب ایرانی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ ایران پر بمباری کی کھلم کھلا دھمکی عالمی امن و سلامتی کی توہین ہے۔ تشدد اور امن کو جنم دیتا ہے، راستہ اور نتائج امریکہ خود منتخب کر سکتا ہے۔ علاوہ ازیں ایرانی پاسداران انقلاب گارڈ کے کمانڈر امیر علی حاجی زادہ نے امریکہ کو خبردار کرتے ہوئے کہا تھا کہ امریکہ کو شیشے کے گھر میں رہ کر دوسروں پر پتھر نہیں پھینکنے چاہیے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں، ہم نے اسرائیلی تجویز پر جواب نہ دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ حماس فلسطینی تنظیم نے کل کے روز اسرائیل کی اس حالیہ تجویز کو مسترد کر دیا ہے جو فریقین کے بیچ جاری بلا واسطہ مذاکرات میں پیش کی گئی۔ مذاکرات کا مقصد غزہ کی پٹی میں فائر بندی کا دوبارہ آغاز اور اسرائیلی یرغمالیوں اور فلسطینی قیدیوں کی آزادی ہے۔ یہ بات حماس کے دو ذمہ داران نے ایک غیر ملکی خبرساں ایجنسی کو بتائی۔ مذکورہ ذمہ داران میں سے ایک نے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر بتایا کہ حماس نے وساطت کاروں کے ذریعے پیش کی گئی اسرائیل کی حالیہ تجویز پر جواب نہ دینے کا فیصلہ کیا ہے، اس لیے کہ قابض قوت مصری قطری تجویز کو ناکام بنا کر کسی بھی سمجھوتے کو سبوتاژ کرنا چاہتی ہے۔ دوسری جانب حماس کے ایک سینئر رہنما نے بتایا کہ تنظیم وساطت کاروں اور عالمی برادری سے اپیل کر رہی ہے کہ قابض حکام سے اس چیز کے احترام کی پاسداری کرے جس پر اس نے دستخط کیے اور وساطت کاروں کی تجویز کا مثبت جواب دے۔ حماس کے ایک سینئر مذاکرات کار نے ہفتے کے روز کہا تھا کہ تنظیم غزہ میں فائر بندی کے لیے وساطت کاروں کی جانب سے پیش کی گئی نئی تجویز پر آمادہ ہے، جبکہ حماس کے ایک اور ذمہ دار کے مطابق مصری قطری تجویز میں 50 روز کے لیے فائر بندی کی پیشکش کی گئی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں، بھارتی فضائیہ کا جگوار لڑاکا طیارہ گر کر تباہ۔ بھارتی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق بھارتی لڑاکا طیارہ گجرات کے علاقے جام نگر میں گر کر تباہ ہوا۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق طیارہ تکنیکی خرابی کے باعث گر کر تباہ ہوا۔ دفاعی ماہرین کہتے ہیں بھارتی فضائیہ کے طیارے گرنا روزمرہ کا معمول بن چکا ہے۔ حادثات بھارتی فضائیہ کے آپریشنل تیاریوں اور حفاظتی معیار پر سنگین سوالات ہیں۔ مودی کی ناقص پالیسیوں کی وجہ سے بھارت کا دفاعی نظام کھوکھلا ہو چکا۔ مودی سرکار کے دفاع میں بہتری کے وعدے صرف زبانی جمع خرچ کے سوا کچھ نہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں، امریکہ کی جانب سے اضافی ٹیرف لگانے پر چین سمیت مختلف ممالک کا شدید رد عمل۔ چین نے امریکی ٹیرف کا عالمی اقتصادی ترقی کے لیے خطرہ قرار دیتے ہوئے امریکہ سے نئے ٹیرف فوری طور پر منسوخ کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ چین نے امریکہ پر تازہ ترین محصولات فوری منسوخ کرنے پر زور دیتے ہوئے جوابی اقدامات کا عندیہ بھی دے دیا۔ چینی وزارت تجارت کا کہنا ہے کہ امریکہ کا اقدام گزشتہ کئی سالوں میں ہونے والی کثیر الجہتی تجارتی مذاکرات کے توازن کو نظر انداز کرتا ہے۔ امریکہ نے بین الاقوامی تجارت سے بہت فائدہ اٹھایا ہے۔ چینی وزارت تجارت کا کہنا ہے کہ اضافی ٹیرف کی سختی سے مخالفت کرتے ہیں۔ چین اپنے مفادات کے تحفظ کے لیے جوابی اقدامات کرے۔ چینی وزارت تجارت نے مزید کہا کہ نئے ٹیرف سے خود امریکی مفادات اور عالمی سپلائی چین کو نقصان پہنچے گا۔ دوسری جانب برطانوی وزیر تجارت کا کہنا ہے کہ امریکی ٹیرف کے باوجود امریکہ کے ساتھ اقتصادی معاہدے کے لیے پرعزم ہیں۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں، ڈونلڈ ٹرمپ کی مقبولیت میں کمی، امریکی عوام میں مایوسی بڑھنے لگی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے دوسرے دور صدارت کو بھی صرف 2 ماہ ہی گزرے ہیں، لیکن ان کی مقبولیت میں نمایاں کمی آنا شروع ہو گئی۔ رائے عامہ کے معروف ادارے گلیپ کی تازہ ترین سروے رپورٹ کے مطابق مقبولیت 47% سے کم ہو کر 43% تک آ گئی۔ ماہرین کے مطابق اس کمی کی بنیادی وجوہات میں سے
ان کی متنازع پروجیکٹ 2025 پالیسی تجارتی ٹیرف کی دھمکیاں اور عجیب و غریب خیالات شامل ہیں، جیسے کہ خلیجی میکسیکو کا نام تبدیل کرنے اور گرین لینڈ پر قبضہ کرنے کی خواہش ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔